Hello Dusto op Islam TV channel ko subscribe karo isk video ko like or share karo thank you. نورکشا آندولن چلاتا ہے, سندھ کے لوگوں کے پاس ہسٹری موجود ہے, پاکستان کے لوگوں کے پاس تاریخ موجود ہے, اس کو گائے کا گوشت کھاتے ہوئے دیکھا ہے لوگوں نے. بہار میں تقریر کر رہا تھا پٹنہ میں گاندھی میدان میں, لالو پرساد آیا ہوا تھا, رابڑی بھابھی بھی آئی ہوئی تھی. پروگرام کی بات بتا رہا ہوں اور میں گائے کے گوشت کے بارے میں جب بولنا شروع کر دیا تو پولیس والے آنے آ گئے اور لالو سے کہنے لگے ارے بند کراؤ, پٹنہ ہے پٹنہ, جھگڑا ہو جائے گا. لالو نے پرچہ لکھ کے دیا خوب بولو. میں نے اور بولنا شروع کر دیا, جتنا لکھا ہوا تھا سب کچھ بیان کرنے لگا تو پھر سی آئی ٹی والے اور پولیس والے لالو صاحب سے کہنے ارے منتری جی بند کرائیے, وہاں باتیں ہو رہی ہیں چرچے. لالو صاحب آئے اسٹیج پہ کھڑے ہو گئے, کہنے کیا بند کراؤ کیا بند کراؤ, ہماری کتابوں میں جو لکھا وہ تو پڑھ رہا ہے, وہی تو بتا رہا ہے, اور کیا غلط بتا رہا ہے. تو کہہ رہے یہ کہہ رہا ہے کہ رام نے بھی گائے کا گوشت کھایا, سیتا نے بھی کھایا, لکشمن نے کھایا. کہہ رہے ارے دوسرے کھاتے ہو یا نہ کھاتے ہو لیکن ہم نے کھایا ہے. لالو بولا ہم نے کھایا اور ہم کھاتے ہیں, اس لیے جو ہم کھاتے ہیں تو کسی کو نہیں روکیں گے. بولو. پھر اس نے ہمیں مائک دے دیا کہ آپ بولیے. اللہ کا شکر ہے تائید کرنے والے پیدا ہو رہے ہیں. یہ لوگ کیا کریں گے, پابندی لگائیں گے, نہیں لگ پائے گی. کرشن جی سو رہے ہیں اور شکار کرنے کے ارادے سے نکلا, کرشن جی کو معلوم ہی نہیں, بھگوان ہے پتا نہیں, سو رہے ہیں. ایک ہرن گزری, اس نے ہرن کو تیر مارا, تیر میں زہر لگایا تھا. ہرن کو تیر مارنا چاہو, تیر نشانے سے چوک جاتا ہے. تیر بجائے ہرن کے لگنے کے مہابھارت کہتی ہے میرے ہندو بھائیو اگر تمہارے کانوں میں میری آواز جا رہی ہو حوالے کا ذمہ دار میں. تیر نشانے سے چوک جاتا ہے, ہرن کو تیر نہیں لگتا بلکہ وہ تیر کمان سے نکلتے ہی کرشن جی کے پیر کے تلوے میں تیر لگتا ہے. چونکہ اس تیر میں زہر لگا ہوا تھا اس لیے اس زہر کے اثر سے کرشن جی کی موت ہو گئی. میں پوچھنا چاہتا ہوں کیا اللہ کو بھی ایشور کو بھی کوئی زہر مار سکتا ہے, یا اکاسمت اور اچانک موت کیا اللہ کو بھی آ سکتی ہے؟ تمہارے عقیدے کے مطابق کرشن جی اور رام چندر جی تو اللہ تے ایشور تے, انہوں نے منشیہ کا روپ دھارن کر کے پرتھوی پر اوتار لیا, اور ہم مسلمانوں کا عقیدہ یہ ہے کہ اللہ کو کبھی موت نہیں آتی. ان اللہ حی لا یموت, اللہ زندہ ہے وہ کبھی نہیں مرے گا, اور اسی لیے ہم اس اللہ کی عبادت کرتے ہیں جو ہمیشہ سے زندہ ہے اور ہمیشہ زندہ رہے گا. اور یہی وجہ ہے کہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خطبہ دیتے ہوئے اللہ کے نبی کے انتقال کے بعد یہی کہا تھا, ومن کان منکم یعبد محمدا فإن محمدا قد مات, تم میں سے جو لوگ محمد الرسول اللہ کی پوجا کرتے تھے, محمد کی عبادت کرتے تھے, ان کو سمجھ لینا چاہیے کہ محمد الرسول اللہ کا انتقال ہو گیا. ومن کان منکم یعبد اللہ فإن اللہ حی لا یموت, اور تم لوگوں میں سے جو اللہ کی عبادت کرتا تھا, جو اللہ کو معبود جانتا تھا, وہ سن لے کہ اللہ زندہ ہے وہ کبھی نہیں مرے گا, اس لیے اس اللہ کی عبادت ہی ہونی چاہیے جو زندہ ہے, جو حی ہے, جو لا یموت ہے, جو کبھی اس کو موت نہیں آئے گی. یہ ہمارا عقیدہ ہے, اسی لیے دوسری چیز کرشن جی کیا کہتے ہیں ارجن, پہلی چیز ایک اللہ کی عبادت, دوسری چیز ساسنا نماز, آٹھ انگ زمین پر, ترتیے وسط دان پان دی, تیسری چیز ہے دان پان دو, دان پان زکات خیرات, چوتھی چیز ورت دھاری, چوتھی چیز کیا ہے ورت رکھو روزہ, چوتھی چیز کیا ہے روزہ. ہمارے ہندو بھائیوں کا روزہ آپ جانتے ہیں اور مسلمانوں میں بھی روزہ ہے. چوتھی چیز ہندو بھائیوں کا روزہ آپ کو بڑا تعجب ہوگا, ان نہ کھاؤ اور سب کھا سکتے ہو, گیہوں کی روٹی نہیں کھا سکتے ہو, چاول نہیں کھا سکتے ہو, دال نہیں کھا سکتے ہو, دودھ پی سکتے ہو,
کیلا کھا سکتے ہو, سیب کھا سکتے ہو. ٹرین میں ہم نے دو تین ہندوؤں سے کہا کہ تمہارے جیسا روزہ ہمارے یہاں ہو جائے نا تم 12 مہینے رکھ لیں. تو وہ ہندو بےچارا غصے میں کیا کہتا ہے, ہاں کہنا بہت آسان ہے, کرنا بہت مشکل ہے, نہیں کر پاؤ گے. دو مسلمان بیٹھے ہوئے تھے وہیں پر, ہم نے کہا پوچھو ان مسلمانوں سے, ہم نے کہا اچھا بتاؤ ہم لوگوں کیا جو رمضان کا روزہ کچھ نہیں کھا سکتے پی سکتے, اگر ان لوگوں کی طرح کیلا کھانے کی دودھ پینے کی سیب کھانے کی اجازت مل جائے تو ہم لوگ 12 مہینے رکھ لیں گے یا نہیں. بولا کیا بات کرتے ہیں مولانا, کیا ان کے یہاں اتنی چیز کی اجازت ہے؟ ہم نے کہا ہاں دودھ پینے کی اجازت ہے, کیلا کھانے کی اجازت ہے, سیب کھانے کی اجازت ہے. ہم نے کہا بتاؤ ہم 12 مہینے رکھ سکتے ہیں کہ نہیں؟ کیا کہتا ہے, ارے یہ تو بہت آسانی ہے, ہمیں صرف بیچ میں ایک بیڑی پینے کا موقع مل جائے تو ہم 12 مہینے رکھ لیں گے. یہ مسلمان کا جواب, کیا جواب دیتا مسلمان؟ مسلمان صرف ایک سگریٹ ایک بیڑی پینے کا موقع مل جائے, بیچ میں 12-1 بجے لنچ ہو جایا کرے بس, وہ بھی ایک بیڑی ایک سگریٹ پینے کا موقع مل جائے ہم 12 مہینے روزہ رکھ لیں گے. یعنی مسلمان کیا کرتا ہے, بیڑی اور سگریٹ کی وجہ سے روزہ نہیں رکھ پاتا بیچارہ. کہہ رہا یہ تو بہت آسانی کی بات ہے, دودھ پیو کیلا کھاؤ سیب کھاؤ, ہم تو صرف بیڑی کی وجہ سے روزہ نہیں چھوڑ پاتے, روزہ نہیں رکھ پاتے. یہ ہندو بھائیوں کے یہاں کیلا بھی کھاؤ سیب بھی کھاؤ سب کچھ کھاؤ. میرے پیارے ساتھیوں اندازہ لگاؤ مسلمانوں کا روزہ کیا ہے, ورت کے معنی تیاگنا, ورت کے معنی تیاگنا, ایشور کے لیے اللہ کے لیے کیا تیاگا ہے تم نے؟ دودھ تم نے نہیں چھوڑا, حلال چیزیں تم نے نہیں چھوڑی, دودھ اور گھی مکھن سب چیز تم کھاتے ہو, پیپسی پی سکتے ہو, روح افزا پی سکتے ہو, صرف ان نہ کھاؤ, روٹی نہیں کھاؤ بس, چاول نہ کھاؤ, دال نہ کھاؤ. پتہ نہیں بیچارے ورت کا معنی بھی نہیں جانتے, تیاگنا چھوڑ دینا ایشور کے لیے, کیا چھوڑا تم نے؟ اگر یہی بیچارے سب جانتے ہوتے تو آج یہ نوبت نہیں آتی. آج پنڈت کا جو نکاح پڑھا جاتا ہے, پنڈت جو نکاح پڑھاتا ہے, پھیرے لگاتا ہے, اس میں بھی جانتے ہو کیا پڑتا ہے؟ اوم بھو بھرگو سواہا, اوم کرو کرو سواہا, اوم منگلم سواہا, اوم دیوس سواہا. اگر کوئی پنڈت ان کا مانا جان جائے تو کبھی نکاح ہی نہ پڑھائے, اس کا مانا بڑا عجیب و غریب ہے. آپ کو میں ذرا اس کے معنی کی طرف لے جاؤں, یہ سب پنڈتوں کا بھی, جو پنڈت ہیں ان کا بھی یہی پھیرے لگے لگتے وقت یہ 4 منتر ضرور پڑھے جاتے ہیں, یہ 4 منتر ضرور پڑھے جاتے ہیں ان کے یہاں. اڈوانی جی کی شادی ہوئی ہوگی تب بھی پڑھے گئے ہوں گے, اٹل بہاری کی تو ہوئی نہیں, اس کے تو پڑھے ہی نہیں گئے. ارے بھائی کیا موڈ نہیں بننے دے رہے, پیچھے جگہ خالی ہے, سامنے دیکھ رہے ہیں, سامنے پیچھے بہت ساری جگہ خالی ہے, آپ ذرا سے گزارش ہے کہ کھڑے نہ رہیں بلکہ پیچھے کی جگہ جو پکڑ لیں, پیچھے کی جگہ دیکھیں, سامنے بالکل جگہ خالی ہے. مؤدبانہ اپیل کرتا ہوں, گزارش کرتا ہوں بار بار بڑے عاجزانہ کے ساتھ, کشور نہ کریں, جہاں جس کو جس جگہ پہ جگہ مل جائے بلا آواز وہ بیٹھ جائے. اور اپنے ہم رضاکاران بھائیوں سے گزارش کرتے ہیں کہ بلا آواز کیے ہی اشارے سے وہ لوگوں کو بیٹھانے کی کوشش کریں, اور پیچھے دیکھیں پیچھے جگہ خالی ہے, وہ اپنے بھائیوں کو پیچھے بھی لے جائیں اور پیچھے بیٹھائیں. تو یار یہ لائٹ بہت آنکھ مار رہی ہے, پتہ نہیں کتنے یا تو بند ہی کر دیجئے یا جلا دیجئے لائٹ, پتہ نہیں کیا کرنا ہے. لائٹ بھی تو اس حساب کی لگائے ہیں, لگ رہا ہے جیسے امریکہ کے کیمرے لگے ہوں. بھائی بیٹھ جائیے آپ لوگ, تھوڑا سا
صبر کیجئے، میں سمجھ رہا ہوں آپ کی دقت، آپ کی پریشانی، جگہ کم ہے، جگہ فل ہو چکی ہے، تو دوستوں اور بزرگوں میں عرض یہ کر رہا تھا، سنیے کہ ہندو بھائیوں کے ہاں یہ منتر پڑھے جاتے ہیں چار، جیسے ہمارے ہاں قرآن کی آیتیں پڑھی جاتی ہیں تین جگہ سے، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ وغیرہ، اسی طریقے سے ہمارے ہندو بھائیوں کے یہاں پر بھی یہ چار منتر پڑھے جاتے ہیں، اور اس منتر کا معنی دیکھیے، ہمارے اگر ہندو پنڈتوں کو ان منتروں کا معنی معلوم ہو جائے تو نکاح ہی نہ پڑھائے وہ، اور پتہ نہیں یہ معنی جانتے ہوئے بھی وہ بےچارے ایسا کیوں کرتے ہیں۔ اوم بھو بھرگو اسواہا، حالانکہ گایتری منتر کی شروعات بھی اسی سے ہوتی ہے، ہے ایشور بھول چوک میں جو غلطی ہو اس کو سواہا کر دے، سواہا کے معنی جلا دے، ختم کر دے، بھسٹ کر دے، بھسم کر دے۔ جب گجرات میں زلزلہ آیا تھا بھوکمپ، اس موقع پر ہمارے ہندو بھائیوں نے اپنی کتابوں میں یہی شبد لکھا تھا، اتنے گھر سواہا ہو گئے، یعنی برباد ہو گئے۔ اوم بھو بھرو سواہا، ایشور بھول چوک میں جو غلطی ہوئی ہو اس کو سواہا کر دے، ایک پھیرا پورا ہو گیا۔ یہ پھیرا وہ گٹھ بندھن جو ہوتا ہے، سمجھ رہے ہیں نا، ارے وہ گٹھ بندھن مت سمجھنا جو مایاوتی کا اور بی جے پی کا چل رہا ہے یو پی میں، وہ گٹھ بندھن نہیں، وہ تو سرکار اللہ جانے کب تک چلے گی، کب گر جائے گی، یہ تو آتی جاتی رہتی، وہ گٹھ بندھن بتا رہا ہوں، عورت کی ساڑی اور مرد کی دھوتی جب بنتی ہے اور پھر مرد کے پیچھے پیچھے عورت چکر لگاتی ہے، اگنی کو ساکشی مانا جاتا ہے، آگ کو ساکشی مان کر سات پھیرے لگائے جاتے ہیں اس آگ کے، جبکہ ان کے آگ سے مراد یہ نہیں ہے، اگنی کے وہاں ہے، اگنی کے کو ساکشی مانو، شبد کیا ہے، اگنی کو ساکشی مانو، اگنی سے مطلب آگ نہیں ہے، بلکہ اگنی کا مطلب ہے سب سے آگے، اگنی کا اصل ہے اگرڑی، اور اگر اگنی کا مطلب آگ ہے تو پھر رگ وید میں لکھا ہے ساری پرشنسا اگنی کے لیے ہے، رگ وید میں لکھا ہے ساری پرشنسا، ساری تعریف اگنی کے لیے، اگنی میلے، ساری پرشنسا اگنی کے لیے ہے، اگنی کا معنی اگر آگ ہے تو اس کا یہ مطلب ہوگا کہ ساری تعریف آگ کے لیے ہے، حالانکہ ہر ہندو یہ مانتا ہے کہ آگ کے لیے تعریف نہیں ہے بلکہ اگنی اگرڑی کا، اگرڑی سب سے آگے، اللہ کو بھی اگرڑی کہا گیا قرآن میں، اللہ بھی اگنی ہے، اگنی یعنی اگرڑی سب سے آگے، قرآن میں کہا ہے اللہ الاول، وہ اللہ سب سے اول، سب سے پہلے، سب سے آگے ہے، اول سب سے پہلے، اگرڑی سب سے پہلے۔ پھر کہا گیا شادی کرتے وقت ہے ہندو بھکتو اگنی کو ساکشی مانو، یعنی جو بھی کام کرنا ہو تم اللہ کو گواہ بنا کے کرو، میاں اور بیوی کا یہ پوتر رشتہ اس اللہ کو گواہ بنا کے کرو، ہمارے ہندو بھائیوں نے وہ آگ کو گواہ بنانے کے، اللہ کو گواہ ساکشی ماننے کے بجائے آگ کو ساکشی مان لیا، اگنی اللہ کو کہا گیا، انہوں نے یہاں آگ کو مان لیا، آگ کے ساتھ پھیرے لگائے جا رہے ہیں۔ اوم بھو بھور بھو سواہا، بھول چوک میں جو غلطی ہو اے اللہ، ہے ایشور اس کو سواہا کر دے، اس کو ختم کر دے۔ قرآن کے اندر بھی یہ دعا موجود ہے، بھول چوک میں جو غلطی ہوئی ہو اس کو سواہا کر دے۔ ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين، اے ہمارے رب ہم نے ظلم کیا اپنے نفس کے اوپر، دھوکے سے ہوا، بھول سے ہوا، بھول چوک کے ہماری اس غلطی کو اگر تو نے معاف نہیں کیا، تو نے رحم نہ کیا، تو ہم خسارہ اٹھانے والوں میں سے ہو جائے گی۔ آدم علیہ السلام کی دعا۔ آگے کیا کہا گیا ہے منتر پڑھتے وقت، اوم کرو کرو سواہا، اور جو جان بوجھ کر کام کیا ہو وہ بھی سواہا کر دے،
بھول چوک سے جو غلط ہوا ہو وہ بھی معاف کر دے, اور جان بوجھ کر جو ہم نے غلطی کی ہو, گناہ کی ہو, وہ بھی معاف کر دے. چلو کوئی بات نہیں. ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطانا, اے اللہ لا تؤاخذنا, ہمارا مؤاخذہ مت کرنا ان کاموں پر جو ہم سے بھول چوک میں ہو گیا ہے, یا ہم نے جان بوجھ کر بھی جو غلط کام کیا ہے میرے پروردگار تو ان کو بھی معاف کر دے. ہر مسلمان بھی یہ دعا مانگتا ہے. چلو یہ دو منتر تو صحیح ملتے ہیں. آگے دیکھو سواہا مانی ہم نے بتایا نا آپ کو, جلا دینا, بھسم کر دینا, ختم کر دینا, ایشور جلا دے, او میں بھو بھر بو اسوا, ایشور جلا دے ہمارے گناہ کو, وہ جو جان بوجھ کر ہوئے, جو بھول چوک میں ہوئے, جو جان بوجھ کر ہوئے اس کو بھی جلا دے. آگے کیا کہا یار, او منگلم سواہا, منگلم, منگل ہندو دھرم کے اندر منگل کا معنی ہوتا ہے نیک کام یا نیک دن, اور اسی لیے آخری نبی کا ایک نام محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک نام رگ وید میں اور بھاگوت پران میں منگلاچار بھی آیا ہے. تدھستو شمبھل گرہ میں سوت سوا جیو جاتے منگلاچار بہولا پاپتا بھی وججتا, کل کی اوتار منگلاچار ہوگا یعنی نیک کام کرانے والا ہوگا, بہولا پاپتا بھی وججتا اور پاپ تاپ کو نشٹ کرنے والا اور گناہ کے کاموں کو ختم کرنے والا ہوگا. محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گناہ کے کام کو ختم کرنے والے تھے. وضو بنا لو نماز سے پہلے, ہاتھ دھو گے تو ہاتھ کے گناہ معاف, کلہ کرو گے منہ کے گناہ معاف, ناک میں پانی ڈالو گے ناک کے گناہ معاف, کیا ہے گناہوں کو دھونے والے. ہمارے ہندو بھائیوں میں کیا ہے, سندھیا کرو, سندھیا صبح بھی پوجا کرنا ضروری, شام کو بھی ضروری, اور ہر سندھیا میں جانتے ہو کیا چاہیے, ایک ناریل کا گولا, 16 چمچے اصلی گھی, آہوتی کے لیے, ہون کے لیے, یہ سوامی دیانند جی, سوامی دیانند لکھتے ہیں ستیارتھ پرکاش کے اندر, 16 چمچے دیسی گھی, ایک ناریل کا گولا, اوریجنل 10 گرام کستوری, یا اللہ اوریجنل کستوری ہرن کے رحم سے بچے دانی سے نکالو کہاں ملے گی, ابھی بھی چین نہیں ہے بھیا آپ لوگ, لگتا ہے مثال دوں. ارے اللہ کے بندو کھڑے ہو کے نہیں سن پاتے ہو یار, ایسی اگر بھیڑ فلموں میں ہو جائے تو کیا کہتے ہیں, ہاؤس فل ہو گئی, تقریریں بھی ہاؤس فل ہونے لگی. لگتا ہے تقریروں میں ٹکٹ لگانا شروع کر دیا جائے, کوئی نہیں آئے گا نا. ارے بھائی اب تو اللہ کے بندو خاموش ہو جاؤ, تھوڑی دیر سن لو یار, 1.5 گھنٹے کا ٹائم بہت جلدی نکل جاتا ہے, پرمیشن زیادہ دیر تک کی نہیں رہتی. ہم تو سوچ رہے تھے ابھی اس پہ آنا ہے, آیت المنافق پہ جو بولے ہیں تمیر. تو سوامی جی کہتے ہیں کہ سندھیا ہونا ضروری ہے, 16 چمچے دیسی گھی کے. اب بتائیے 16 چمچے دیسی گھی کے اگر ہم چلو چھوٹا والا چمچہ بھی اگر مان لیں تو 16 چمچے کم سے کم کتنا گرام ہو جائے گا, 100 گرام تو ہو ہی جائے گا. 100 گرام دیسی گھی 15 روپے کا ہے, ایک ناریل کا گولا 10 روپے اس کو لے لو, 15 10 25, کستوری اوریجنل ہرن کے پیٹ سے نکالو, 10 گرام کستوری کتنے کی ملے گی اللہ عالم نہیں معلوم, 25 روپے ہی اس کو لے لو. عورتیں جو تھال لے کے جاتی ہیں نا پوجا کرنے مندروں میں, وہ تھال کا ثبوت نہیں ہے, اس چیز کا ثبوت ہے. اور ایسا صبح بھی کرنا اور شام کو بھی کرنا, اگر یہ نہیں کرو گے تو ادھرمی ہو کر مرے, اتپسی ہو کر مرے, جہنمی ہو کر مرے, نرک کے والے ہو کر مرے. یہ لکھا ہے وید ویاس جی, سوامی دیانند جی نے ستیارتھ پرکاش کے اندر. اب بتاؤ ایک ٹائم کی پوجا کرنے کے لیے 50 روپے کا خرچہ چاہیے,
اور دو ٹائم کی پوجا کرنے کے لیے 100 روپے کا خرچہ چاہیے. ایک رکشہ چلانے والا 100 روپے کہاں سے لائے؟ چوری کر کے, ڈکیتی ڈال کے. پتا یہ چلا کہ 100 روپے جب تک تم خرچ نہیں کرو گے تم دھرمی ہو ہی نہیں سکتے, ادھرمی ہو کر مرو گے. اے ہندو بھائیو, ادھرمی ہو کر مت مرو, آؤ دھرمی ہو کر مرو. اور دھرمی ہو کر مرنے والا ایک ہی دھرم ہے جو تمہیں دھرم پہ مارے گا, اور وہ دھرم ہے کون؟ جناب محمد رسول اللہ کا, جس کے بارے میں وید ویاس جی نے یجروید کے اندر کہا تھا کہ وید احمد پرش مہانی ما دتا اور تپسا پرستاپ انیا, احمد نام کا آدمی جنم لے گا. وید احمد پرش, احمد نام کا آدمی جنم لے گا. ہمارے بریلوی بھائیوں کے عقیدے کے مطابق وہ نور نہیں ہوگا پرش بلکہ انسان ہوگا. مہان عمادت اتنا بڑا مہان ہوگا کہ احمد کے برابر کوئی دوسرا نہیں ہوگا, مہان عمادت کوئی دوسرا نہیں ہوگا. ورن تپسیا, اللہ کا بہت ہی زیادہ نام لینے والا, ایشور کی بہت ہی زیادہ تپسیا کرنے والا ہوگا. اٹھے تو اللہ کا نام, لے تو لیٹے تو اللہ کا نام, سوئے تو اللہ کا نام, جاگے تو اللہ کا نام, کھائیں تو اللہ کا نام, چلیں تو اللہ کا نام, نماز پڑھیں تو اللہ کا نام, مسجد میں داخل ہو تو اللہ کا نام, مسجد سے نکلیں تو اللہ کا نام, گھر میں جائیں تو اللہ کا نام, گھر سے نکلیں تو اللہ کا نام, چھینک آئے تو اللہ کا نام, دوسرا چھینکے تو یرحمک اللہ کہے اللہ کا نام, آئینہ دیکھیں تو اللہ کا نام, کپڑا پہنے تو اللہ کا نام, بیوی سے ہم بستر ہوں تو اللہ کا نام, لیٹرین میں جائیں تو اللہ کا نام, لیٹرین سے نکلے تو اللہ کا نام, جس کا ایک ایک منٹ ایک ایک سیکنڈ اللہ کے نام سے پر ہے, میرے بھائی اس سے زیادہ ورن تپسا تمہیں کوئی نہیں ملے گا. اللہ کا نام لینے والا تمہیں کوئی نہیں ملے گا. وہ لوگ اس کا نام احمد ہوگا, اللہ کا بہت نام لے گا پرستات, اسی کی کٹیا میں اسی کے دھرم میں سملت ہو جانا, پرستات اسی کی تابے داری کرنا. یعنی جب وہ آ جائے تو اس کے دھرم کے علاوہ موت کو کامیاب کرنے کا اور کوئی راستہ نہیں ہے, اپنی موت کو کامیاب کرنے کا اور کوئی راستہ نہیں ہے. سورگ اگر چاہتے ہو, گولڈ گولڈن اگر چاہتے ہو, پردھان نگر اگر چاہتے ہو, تو یعنی اس کے علاوہ کوئی دوسرا راستہ نہیں ہے جو تمہیں جنت میں لے جائے. موت کو جیتنے کے لیے محمد و رسول اللہ کا راستہ, اور یا احمد نام لے لیا تاکہ کوئی آدمی یہ نہ کہہ سکے کہ تمہارے نبی کا نام تو محمد تھا, یہاں تو احمد آیا ہے, نہیں محمد کا بھی نام لے لیا. اے تسمن ننترے ملے چاچار سمنویتا محمد اتی خیات شش شاخا سمنویتا, لوگ محمد تمہاری کتاب میں تو محمد محمد آیا ہے, پھر تم محمد کیسے کہہ رہے ہو؟ ہاں محمد بھی تمہاری کتاب میں آ گیا, اگیان ہیتو کرت موہمدان دکارم ناشم ودھایم ہتدو ہدیت ویویکا, محمد نام کا آدمی آئے گا اندھکارم ناشم, اندھکار کو ناش کر کے رکھ دے گا, اندھکار کو میٹ دے گا, ظلمت و تاریکی اور گناہوں کو ختم کر دے گا. یہ 100 روپے میں کی جانے والی بھکتی میرے بھائیو, ذرا محمد و رسول اللہ کے مذہب کی طرف آؤ, کوئی پیسہ نہیں لگے گا آپ کا. چلو سفر میں جاؤ, بمبئی سے دلی جانا ہے, سفر کرنا ضروری ہے, سفر کر لو. نماز کا ٹائم ہو گیا آپ کے اوپر, نماز ضروری ہے. ہاں سفر کے اندر ظہر عصر ملا سکتے ہو, مغرب عشاء ملا سکتے ہو. 10 رکعت ظہر پڑھنا ضروری نہیں سفر میں, تم ہو تو 2 رکعت نماز پڑھنا ہے. مشکلوں کو آسان کیا جا رہا ہے, پوجا ضروری ہے. اور ایک اور چیز سن لو, اگر وضو بنانے کے لیے پانی نہ ملے تو کوئی ضروری نہیں کہ اسٹیشن کے دکانوں سے آپ 10-12 روپے کی بیسلری بوتل خرید کر وضو بنائیں. پیسہ لے کر وضو, پانی کی بوتل خرید کر وضو نہیں بنائیں. اگر آپ کے پاس پانی نہیں ہے وضو بنانے کے لیے تو پاک مٹی پر ہاتھ مارو, تیمم کر لو, نماز پڑھ لو, کوئی خرچہ نہیں ہے. وہ سندھیا جو ہو رہی ہے 100 روپے خرچ کر کے, وہ غریب امیروں کے لیے ہے, غریب ادھرمی ہو کر مر رہا ہے. اور یہاں اسلام وہ ہے جو امیروں کے لیے بھی برابر, غریبوں کے لیے بھی برابر. امیر کو بھی 4 رکعت نماز کا حکم ہے ظہر کی فرض, تو 4 رکعت غریب کے لیے بھی ہے. ایسا نہیں ہے کہ غریب زیادہ پڑے گا امیر کم پڑے گا. ہاں ایسا بھی نہیں ہے کہ امیر لوگ پیسہ دے کے معاف کرا لیں یا مولویوں کو دے دیں میرے بدلے کی نماز کو پڑھ لینا, لیکن آج کل ایسا بھی ہو رہا ہے, آج کل ایسا بھی ہو رہا ہے. میرے بھائیوں بنارس کے پاس جاؤ, مرزا پور سائڈ کے اندر, میں یقین کے ساتھ کہتا ہوں, جنازے کی نماز کا پیسہ مولوی کو دیا گیا کہ جاؤ یہاں کے لوگ نماز جنازہ نہیں پڑھ پاتے ہیں, تم یہ پیسہ لے لو, تم سب کی نماز جنازہ پڑھ لینا. اب اللہ جانے کہ اس نے سب کے بدلے کی پڑھی ہے, سب کی پڑھ لی,
لے کر نمازی جنازہ پڑھی جا رہی ہے. تو منگل کے معنی میں یہ بتا رہا تھا ہندو دھرم کی کتاب کے اندر, نیک کام. ہندو بھائی منگل کے دن شراب نہیں پیئیں گے. ہندو دھرم کے اندر منگل کے دن کا ورت ہوتا ہے. کیوں؟ منگل کا معنی نیک, اور منگل اوم منگلم سواہا, منگل کے معنی نیک کام. اور ہندو بھائی منگل کے دن نہ شراب پیئیں گے نہ گوشت کھائیں گے, وہ کہیں گے آج کا دن بڑا نیک دن ہے اس لیے ماسک میٹ نہیں کھائیں گے شراب نہیں پیئیں گے. اور ہندو پنڈت بےچارا جب پھیرے لگاتا ہے تو کیا کہتا ہے؟ اوم بھوبربھو سواہا, اوم کرو کرو سواہا, اوم منگلم سواہا. بھول چوک میں جو غلطی ہوئی ہو اس کو معاف کر دے, جان بوجھ کر جو گناہ کیے ہوں وہ بھی معاف کر دے, اوم منگلم سواہا, ہم نے جو نیک کام کیے ہوں وہ بھی برباد کر دے. ایسا کون سا بیوقوف پنڈت ہوگا بےچارا جو مانا بھی جانتا اور پھر بھی کہہ رہا ہے. کیا کہتا؟ اوم منگلم سواہا ایشور, ہم نے جو بھی دان پان کیا, جو پوجا پاٹ کی ہے, جو زکات خیرات کی ہے, وہ بھی برباد کر دے. اتنا بڑا جاہل اڈوانی جی کا بھی بےچارا یہی نکاح پڑھایا گیا تھا. پھیرے یہی ہے, دعا یہی ہے, منتر یہی ہے, اور آگے اس سے بھی ڈینجر جملہ. اوم دیوس سواہا, ہندو دھرم کے اندر 35 کروڑ دیوی دیوتا ہیں, ایک نہیں 33 کروڑ. اور صاف لکھا ہوا ہے ہندو دھرم کی کتاب کے اندر, روزانہ ایک دیوی یا ایک دیوتا کی پوجا کرنا ضروری ہے. اور ایک دن میں ایک ہی دیوی اور دیوتا کی پوجا کر سکتے ہو, دو کی نہیں, ایک دن میں ایک. اور 33 کروڑ کی کرنا ضروری ہے, منوسمرتی میں لکھا 33 کروڑ کی. اگر ایک بھی دیوی دیوتا تمہارے مرنے سے پہلے نہ خوش رہ گیا, اپرسن نراد و زندگی بھر کی تپسیا بھنگ. اب پوچھو اپنے ہندو بھائیوں سے کہ 33 کروڑ دن تک زندہ کون رہتا ہے؟ جب کوئی ہندو بھائی 33 کروڑ دن تک زندہ نہیں رہتے تو 33 کروڑ دیوی دیوتاؤں کو وہ پرسن بھی نہیں کرتے. اس کا مطلب ہر ہندو ادھرمی ہو کے مر رہا ہے. آئے میرے ہندو بھائیو, آؤ, 33 کروڑ دیوی دیوتاؤں کو چھوڑ کر ایک دیوتا کو مانو, اس کو مانو جس کے بارے میں یجروید کہتی ہے یچتیو یو بنما نستسما دیوی شوری رشا, اس ایشور سے مانگو جو دینے والا ہے, نستسما دیوی شوری رشا, اس سے مت مانگو جو دینے لائق نہیں ہے. ایشور کے علاوہ کسی سے مت مانگو. یچتیو یو بنما, یاچنا کے معنی بھیک مانگنا, یچتی امپریٹیو سینٹینس پہلے امر, اس سے مانگو جو دینے والا ہے, نستسما دیوی شوری رشا, اس کے علاوہ کوئی دینے والا ہی نہیں ہے. ولا تدعو من دون اللہ ما لا ينفعك ولا يضرك فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين. اور تم اللہ کے علاوہ کسی ایسی ہستی کو نہ پکارو جو تمہیں نہ نفع دے سکتی ہے نہ نقصان پہنچا سکتی ہے. ایشور کے اترکت کسی ایسی ذات کو نہ پکارو جو نہ لابھ دائک ہے نہ ہانی کارک, جو تمہیں نہ پروفٹ دے سکتی ہے نہ لاس پہنچا سکتی ہے. فَإِن فَعَلْتَ فَإِنَّكَ إِذًا مِّنَ الظَّالِمِينَ, اگر تو ایسا کرے گا, اللہ کے علاوہ کسی اور ہستی کو پکارے گا, فَإِن فَعَلْتَ فَإِنَّكَ إِذًا مِّنَ الظَّالِمِينَ, تو ظالموں میں سے ہو جائے گا. ظالم کس کو کہتے ہیں؟ میرا حق مار کر دوسرے کو دے دو, یہ ظلم ہوا نا مجھ پر. اللہ کا حق ہے کہ اس سے مانگا جائے, اللہ سے کہا یہ حق ادا نہ کرو, دوسرے سے مانگنے لگو, دوسرے کے پاس چلے جاؤ, گویا اللہ کا حق مار کر تم دوسرے کو دے رہے ہو. اس لیے اللہ نے کہا فَإِنَّكَ إِذًا مِّنَ الظَّالِمِينَ, تمہارا شمار ظالموں میں ہوگا. تو 33 کروڑ دیوی دیوتا, اور ہر ہندو بےچارا پنڈت جب منتر پڑھتا ہے, 4 پھیرے لگاتا ہے, اس میں چوتھا منتر وہ یہ بھی پڑھتا ہے, اوم دیوسیہ سواہا, ہے ایشور ہمارے 33 کروڑ دیوی دیوتاؤں کو بھی جلا دے. Hello friends, thanks for watching Islam TV videos. Please subscribe Islam Thai channel and like video and share. Thank you.